WordPress के सुपर हीरोज कौन है? दीज आर द पीपल हु हैव चेंज देयर ओन लाइफ, या इन्होंने किसी और की जिंदगी बदली है यूजिंग WordPress एज अ टूल. बट जैसा हमने आपको पहले बताया कि सिर्फ टूल को यूज करना, समझना, परखना ही जरूरी नहीं है, इसको ज्यादा जरूरी है इसको अंडरस्टैंड करना कि आप WordPress से कैसे अपनी जिंदगी बेहतर कर सकते हैं और कैसे अपने इर्द गिर्द लोगों की जिंदगी को बेहतर कर सकते हैं. इसी तरह के कुछ अमेजिंग लोग, अमेजिंग ह्यूमंस, फैबुलस पीपल आई हैव हैड द प्लेजर टू नो, क्योंकि इन्होंने इस टूल को यूज करते हुए अपनी जिंदगी को भी बदला और साथ साथ सोसाइटी को बड़े ही अमेजिंग तरीकों से चेंज किया. इसी तरह के एक सुपरस्टार आज हमारे साथ हैं, उस्मान लतीफ. आई हैव हैड द प्लेजर टू नो उस्मान फॉर अ वेरी वेरी लॉन्ग टाइम. उस्मान runs Marcom Works. At the same time, he also runs Digital Marketing Pakistan, and he also teaches content marketing and digital marketing at LUMS. Lekin isse pehle ki main Usman ke paas jaun aur zyada inse questions poochun, main aapse dobara ek cheez poochna chahta hu ki kya aapne apna objective samne rakha hai. Main aapse baar baar objective ke bare mein isliye pooch raha hu because your objective is what will make you successful. अगर आपको याद हो जो मैंने आपको शुरू में पूछा था एक question, कि वो क्या चीज़ है जो दुनिया के तमाम successful लोगों में common है. वो उनका खाना नहीं है, वो उनका लिबास नहीं है, वो उनकी गाड़ी नहीं है, वो है goal या objective. A common goal, a common objective, जिसकी वजह से उन्होंने अपनी जिंदगी बदली. एंड इसी तरह हम उस्मान से स्टार्ट करेंगे पूछते हुए कि इन्होंने अपनी जिंदगी कैसे बदली और इनकी स्टोरी क्या है. थैंक यू साद. जैसे कि आपने बात की कि मेरी स्टोरी जो है बेसिकली व्हेन आई फर्स्ट गॉट टू नो अबाउट इंटरनेट, आई वेंट टू इंटरनेट कैफे. इट वाज बैक इन लाइक 2003-2004 और मुझे दोस्त ने बताया कि याहू कुछ होता है और उस पर ईमेल अकाउंट बनता है. और मैंने पूरे 45 मिनट्स लगाए उस पर ईमेल अकाउंट बनाने पे, और यहाँ तक उसमें सिर्फ चार फील्ड्स थी, फर्स्ट नेम, लास्ट नेम, ईमेल क्या रखना है और पासवर्ड क्या है. और मैं लोगों से पूछता फिर रहा था कि पासवर्ड में क्या रखूँ. सो दैट वाज द काइंड ऑफ यू नो नॉलेज आई हैड अबाउट द इंटरनेट. बट उधर से इश्तियाक ये हुआ कि सम डे आई माइट हैव वन ऑफ माई ओन याहू. ठीक है, सो दैट वाज माई प्राइमरी गोल कि किसी दिन ये किसी का तो होगा. मतलब वो सवाल था कि किसका होगा. उसके बाद जब लाइफ चलती गई, करते करते मैं बीए किया, फिर मैंने मास्टर्स किया. मास्टर्स मैंने किया मैस कम्युनिकेशन में. जर्नलिज्म का बड़ा दौर था उस वक्त, जियो सिर्फ चैनल होता था पीटीवी के अलावा, और सब ने कहा कि घुस जाओ, बड़ा प्राइवेटाइज हो रहा है और सब मीडिया आ रहा है. सो आई वेंट इनटू डिजिटल मीडिया, सॉरी नॉट डिजिटल मीडिया बट मेनस्ट्रीम मीडिया. और डिजिटल चूँकि मैं पहले से सीख रहा था, मैं पढ़ रहा था, याहू को पढ़ रहा था, टेक क्रंच पढ़ रहा था, वो सब चीज़ें मैं फॉलो कर रहा था. तो हुआ ये कि जब मैंने अखबार ज्वाइन किया और जब मैं गया तो मुझे वो चीज़ जो हमने पढ़ी थी वो नज़र नहीं आई. सो हमने थ्योरियाँ तो बहुत पढ़ी थी नॉम चॉम्स्की की, और वो जो है ना किस तरह से वो फ्रेमिंग होती है, सब कुछ होता है. अखबार में हालात डिफरेंट थे, वहाँ पर वो ख़बर वही है जो किसी को चुभती है जाके. ठीक है, सो वो चीज़ जो मुझे लगता था कि ये थोड़ी सी एथिकल बाउंड्री से कभी बाहर भी हो जाती थी, तो मुझे लगा कि मैं शायद अडेप्ट नहीं कर पाऊँगा. लेकिन साथ ही जब मेरी चल रही थी ये डिजिटल की, तो वर्डप्रेस तो मुझे पता चला और वेबसाइट्स बनाने का मुझे शौक़ हुआ. तो मैं वेबसाइट बना रहा था, ब्लॉग्स बना रहा था, लोगों को बना के दे रहा था, खुद बनाता था, बंद कर देता था, बनाता था, बंद कर देता था, कभी किसी टॉपिक पे, कभी किसी टॉपिक पे. सो एक्सपेरिमेंटिंग करता रहा और अल्टीमेटली मुझे ये लगा कि हम कुछ कर सकते हैं. सो एडसेंस का अकाउंट भी था, वो भी मैंने खुद ही जो है ना बनाया और उस पर थोड़ा बहुत अर्न भी किया. लेकिन जब मैं अखबार में गया तो मैंने उस वक्त उनको मशवरा दिया एडिटर साहब को कि आप जितने पैसे कमा रहे हैं ना, मैं अगर आपको, आप मुझे सिर्फ अखबार चलाने दें डिजिटल के ऊपर, और मैं आपको इससे ज़्यादा पैसे कमा के दे सकता हूँ. उन्होंने कहा बच्चा है, पता नहीं क्या बातें कर रहा है, उसको क्या पता अखबार क्या होता है. तो आई वॉज लाइक कि मैं आई वॉज एंथुजियास्टिक.
لیکن انہوں نے مجھے کوئی موقع نہیں دیا. اور اس وقت اخبار جس آج کے اخبار کی طرح نہیں ہوتے تھے, اس وقت اخبار اگر کسی کا ڈیجیٹل تھا نا تو وہ آپ کو پتہ ہوگا وہ نا امیجز لگتے تھے باقاعدہ, جس طرح سے ایکچوئل پرنٹ پیپر ہوتا ہے اس کو پرنٹ ڈال کر اس کے امیجز لگتے تھے پورے پورے, اور امیجز وائز جو گوگل نہیں پڑھ سکتا تھا. تو مجھے لگا کہ یہ میرے لیے اٹس ناٹ فار می. الٹیمیٹلی فائنینشیل ریزنس کی وجہ سے, کیونکہ گروتھ نظر نہیں آ رہی تھی, تو میں نے کہا میں سوئچ کرتا ہوں. میرے دوست نے کہا کہ جی آپ آ جائیں آئی ٹی میں, ہم آپ کو سکھا لیں گے. جب انہوں نے مجھے سکھانا شروع کیا تو میں نے کہا جاتا یہ تو میں روز کرتا ہوں, اس میں یہی چیزیں تھیں کہ کیسے ویب سائٹ بنانی ہے, کیسے ویب سائٹ کرنی ہے. میں کہا یہ تو میں روز کرتا ہوں. کہتے ہیں عثمان اس کو ایس ای او کہتے ہیں. میں نے کہا اچھا اس کو ایس ای او کہتے ہیں. کہتے ہیں جس کے پیسے بھی ملتے ہیں. آئی واز لائک یار اس کے پیسے بھی ملتے ہیں. تو میں اس وقت تقریباً اٹس واز لائک 2008 آئی واز ارننگ سنگل ہینڈلی لائک مور دین $5,000 اس وقت, جو میں ان کے دو چار پروجیکٹس میں کر رہا تھا ایک کمپنی میں, اور مجھے سیلری وہ دے رہے تھے تقریباً 15,000. تو میں نے کافی ایک سال میں سیکھا, لیکن مجھے لگا کہ وہاں بھی میری گروتھ رک گئی ہے. اور جن کو میں وہاں سکھا رہا تھا وہ مجھے چھوڑ کے جا کے, مطلب اس کمپنی کو چھوڑ کے جہاں لگتے تھے وہ 35,000 روپے لگتے تھے اور میری 15,000 تھی. تو مجھے وہ فون کر کے کہتے تھے عثمان بھائی آپ کدھر ہیں, آپ نے ہمیں سکھایا اور ہم کیا کر رہے ہیں, تو آپ کدھر بیٹھے ہیں, آپ آ جائیں. تو میرا کمفرٹ زون ڈیولپ ہو گیا تھا. سی ای او بڑا اچھا تھا, وہ کافی مطلب کہ ٹرمز بن گئے, اور میں 16-16 گھنٹے وہاں پر اکثر گزار دیتا تھا کہ مجھے کوئی پوچھتا نہیں تھا کہ بھائی آپ کیا کر رہے ہیں. ان کو پتا تھا کہ جو بھی کر رہا ہے یہ سیکھ رہا ہے یا یہ کام کرے گا. سو میرا وہ لرننگ اور وہ انٹرنیٹ, چونکہ میرے پاس گھر میں انٹرنیٹ وہ ڈائل اپ ماڈم تھا, ڈائل اپ وائی فائی نہیں تھا اس وقت, تو میں انٹرنیٹ کے چکر میں نے کہا یا کچھ اور نہیں کرنا, گیمیں کھیلنی ہیں تو بہتر یہ کہ یہاں بیٹھ کے میں سیکھ لوں. تو اینی ویز وہاں سے جب جرنی اسٹارٹ ہوئی, ان اے ایئر آئی گاٹ ٹو نو کہ میری اس کمپنی میں بھی گروتھ نہیں ہے. اور انہوں نے پھر میرے اوپر ایک کنسلٹنٹ لے کے آئے کہ جی کہتے ہیں جی کہ عثمان صاحب یہ ان کو ایس ای او آتی ہے اور آپ کو نہیں آتی ہے. ان بھائی صاحب نے جو مشورے دیے تو وہ بالکل اپوزٹ تھے جو میری فلاسفی تھی ایس ای او کیسے ہونی چاہیے, گوگل سرچ کو کیسے دیکھتا ہے. تو وہ میں نے ان کو اسی وقت کلیئر کیا کہ میں نے کہا یہ بالکل فلاپ آئیڈیا جو آپ لے رہے ہیں, مطلب آپ نے لینے ہیں آپ کی مرضی ہے, بٹ اسٹل اٹس ناٹ لائک مجھے لگتا ہے کہ غلط ہے. اور میں نے ان کو پروف کیا اور دیور لائک اوکے عثمان تمہاری ہم سیلری بڑھا رہے ہیں 25,000 کر رہے ہیں, مطلب 15 سے انہوں نے مجھے کیا 20,000. تو میں نے اس وقت آلریڈی کسی کو اپلائی کر چکا تھا اور میرے پاس وہ کانفیڈینس وہ ان کو نگیٹ کرنے کا تب ہی آیا تھا کیونکہ مجھے آگے 35 کی مل چکی تھی. تو میں نے جب 35 کی آگے لی, انہوں نے مجھے کہا کہ جی عثمان صاحب ہم نے آپ کی بڑھا دیا. میں نے کہا سر, میں نے اس دن تو جواب نہیں دیا, میں نے کہا ان کا دل نہ ٹوٹ جائے کوئی, مطلب کہ ان کو ابھی جھٹکا لگ جائے گا. میں نے کہا ٹھیک ہے سر تھینک یو. اگلے دن میں گیا میں نے ریزائن پٹ کر دیا. تو انہوں نے کہا عثمان تمہیں ریپلیس کرنے کے لیے ہمیں نا دو بندے چاہیے ہوں گے. میں نے کہا جی آپ مجھے ریپلیس کرنے کے لیے چار بھی لگا دیں آپ نہیں کر سکتے. ٹھیک ہے. سو یہ کہہ کے میں ان کو اگلی کمپنی میں گیا. اتفاق سے اگلی کمپنی بھی ویسی تھی. تو اس میں ذرا ایشوز یہ ہو گئے کہ انہوں نے کہا کہ جی ہم آپ کو ڈائریکٹر مارکیٹنگ لگا رہے ہیں اور آپ جو ہے نا ہماری ایس ای او کریں گے اور یہ کریں گے. میں نے کہا بالکل ٹھیک ہے. تو ہوا یہ کہ جب وہ انہوں نے شروع کیا, انہوں نے کہا جی کہ آپ ایس ای او کریں. میں نے کہا جی ویب سائٹ بنے گی تو ایس ای او ہوگی. کہتے ہیں نہیں ہم تو ایسے ہی کر لیتے ہیں. لائک یار ہوا میں کون سی ایس ای او ہوتی ہے. سو یہ بات جو تھی نا یہ ان کو بری لگ گئی. سو وہ جو اتھارٹی کلچر تھا انہوں نے کہا کہ یہ کیسے ہے. لیکن وہاں پر ایک چیز میرے ساتھ بڑی اچھی ہوئی. وہاں پر جو مجھے جانتے تھے نا, جو دوست بن گئے تھے جو ڈیولپر تھے, وہاں بھائی صاحب ایک آئے ہوئے تھے. تو ان سے میں نے پوچھا کیا کرتے ہو نا, انہوں نے کہا کہ جی آپ اتنی فری لانسنگ کرتے ہیں ہم کہ میں تنگ آ گیا ہوں, میری سوشل لائف نہیں رہی کوئی, تو میں اس لیے جاب کر رہا ہوں کہ مجھے سوشل لائف چاہیے. آئی واز لائک یار یہاں پر لوگ چھوڑتے ہیں کہ یار جاب نہیں کرنی فری لانسنگ طرف جائیں. کہتے فری لانسنگ بہت کی اب نہیں کہ مجھے وہ مجھے روزانہ دھکا دیتا تھا, عثمان تیرا جو کیلیبر ہے نا تو کدھر رول رہا ہے, مطلب کہ یو شوڈ گو آن لائن. تو مجھے لگتا تھا کہ یہ فیک ہے, مطلب کہ یہ فینٹیسی ہے, پتہ نہیں کیا ہوتا ہے. تو وہ مجھے نا اس کی شرم سے, مطلب وہ مجھے ذلیل کرتا تھا باقاعدہ. اور اس نے مجھے پش کیا کہ تو بنا, اور میں ہر ویکینڈ پہ نہ کوئی ایک کبھی پروفائل بنا لی, کبھی اس میں ٹیسٹ دے دیا, کبھی اس میں میں نے کچھ کر لیا, صرف اس لیے کہ میں اس کو جواب دے سکوں کہ ہاں یار میں نے کچھ کیا ہے, کچھ اپ ڈیٹ آئی ہے. پھر میں نے ایک دن پروجیکٹ پہ بھی اپلائی کر دیا. تقریباً 4 مہینے میں انہوں نے مجھے کہا کہ جو ہے نا, سوری 4 مہینے ابھی ہو رہے تھے. تو اس دن میں وہاں سے اسٹیبل کام لے چکا تھا. جس دن مجھے پہلا ڈالر میں نے کمایا, اٹ واز لائک فرسٹ جاب جو $3 پر آ رہا تھی, آئی واز لائک دس شٹ از ریئل. اس دن میرا لائف کا کانسیپٹ چینج ہو گیا. دیٹ مومنٹ جس دن میں نے پہلا ڈالر کمایا نا اپ فور ماشاء اللہ, تو الحمد للہ اس کے بعد سے آئی واز لائک کہ یار یہ دس از دا نیو ریئلٹی. اور اتنی دیر میں وہاں سے وہ لوگ کہتے کہ ایس ای او کریں. میں نے کہا میں نے جب کہہ چکا تھا ویب سائٹ نہیں ہے, تو کبھی کسی کو بلاتے تھے کانٹینٹ لکھ دیں, کہتے ہیں آپ کانٹینٹ بھی لکھیں. میں نے کہا جی میں رائٹر نہیں ہوں, تو میں تو آپ نے مجھے کہا تھا کہ آپ رائٹر دیں گے. اینی ویز وہ ان شارٹ یہ کہ ان کو لگا کہ جی میں ٹھیک بندہ نہیں ہوں. انہوں نے مجھے کہا عثمان صاحب آپ فارغ ہیں. میں نے کہا سوری سر آپ فارغ ہیں. بیکاز جتنا میں فل ٹائم لے رہا تھا
उससे ज़्यादा मैं घर बैठ के कुछ घंटों में ऑलरेडी कमा रहा था. सो मैंने उनको छोड़ा, मैंने घर वालों को कह दिया बस पीछे पीछे हो जाए, मतलब कि तोप आ रही है. सो आई वाज लाइक, मैंने पूरा ऑफिस सेटअप किया अपने घर में, एंड दैट वाज लाइक द स्टार्ट ऑफ अ न्यू लाइफ. एग्जैक्टली आफ्टर वन ईयर इन द सेम मंथ उसी सीईओ ने बुला के मुझे कहा उस्मान हमसे गलती हुई, ठीक है, क्योंकि कंपनी बंद हो चुकी थी, तो जो उन्होंने बंदे रखे वो अल्टीमेटली वो नहीं चला सके. सो आई वाज लाइक सर अब आप मुझे अफोर्ड नहीं कर सकते, ठीक है, एक साल बाद. सो ये चीज़ें जो है ना, दिस इज़ लाइक के ऐसे जर्नी स्टार्ट हुई है. करते करते मुझे एसईओ के बाद जब मैंने शुरू किया, वेरी क्विकली आई गॉट टू नो कि एसईओ डजंट वर्क अलोन, इट्स बेसिकली फुल डिजिटल मीडिया. क्योंकि मैं मीडिया के बैकग्राउंड से था, तो मैंने देखा कि कम्युनिकेशन मेन स्ट्रीम में कैसे चलती है और कम्युनिकेशन डिजिटल मीडिया में कैसे चलने वाली है, बिकॉज मैस कम्युनिकेशन का न्यू फेस है डिजिटल मीडिया. सो आप जब मीडिया में टीवी में कोई खबर जाती है किसी ने देखी नहीं देखी, लेकिन जब यूट्यूब पर खबर जाती है तो वो बार बार रिपीट होती है और वो बहुत देर तक रहती है. सो इट्स ऑन रिकॉर्ड. तो ये चीज़ ये रियलाइजेशन नहीं थी, और यही चीज़ मैं करते करते जब मैंने मार्केटिंग प्लस कम्युनिकेशन को मिक्स किया, दैट इज़ हाउ मार्कोम वर्क्स गॉट इनटू बीइंग. सो दैट्स द स्टोरी ऑफ मार्कोम वर्क्स, बिकॉज आई बिलीव कि अगर आपको कम्युनिकेशन नहीं आती, आपको मार्केटिंग नहीं आती. एंड आपने उस्मान की स्टोरी से यहाँ सीखा होगा कि इट्स नॉट जस्ट अबाउट नोइंग टू प्रोग्राम. ये आपको ज़रूरी नहीं कि कोडिंग आती हो. इफ़ यू बिलोंग टू अ मीडिया बैकग्राउंड, इफ़ यू बिलोंग टू अ लिटरेचर बैकग्राउंड, इफ़ यू बिलोंग टू सोशल साइंसेस बैकग्राउंड, अगर आप अपने घर बैठ के सिर्फ कंप्यूटर ही यूज़ करना सीख सकते हैं, तो आप अपनी ज़िंदगी बदल सकते हैं बिल्कुल वैसे ही जिस तरह उस्मान ने अपनी ज़िंदगी बदली. और अब हम उस्मान से थोड़ा जानना चाहेंगे कि इस जर्नी में वर्डप्रेस इन्होंने कहाँ यूज़ किया, और अभी अपने काम में वर्डप्रेस को ये किन टास्क के लिए यूज़ करते हैं. बिल्कुल. सो वर्डप्रेस ने तो ही मैं बेसिकली ब्लॉगिंग से स्टार्ट हुआ था, तो वर्डप्रेस ने ही लाइफ बदली इन अ वे कि मुझे ये पता था कि आई कैन पुट माय मैसेज आउट देयर. सो अखबार चलाने का पहला रूल क्या है कि अखबार होना चाहिए ना. बिल्कुल. तो मैंने कहा कि डिजिटल अखबार में चलाऊंगा. तो मैंने जब डिजिटल अखबार की तरफ गया, वो करते करते शौक पैदा हुआ, लेकिन पता चला खबरें कहाँ से आएंगी, लिखेगा कौन, उसको मैनेज कौन करेगा, तो वो काफ़ी चीज़ें नज़र आई. लेकिन इसी जर्नी में लोगों ने मुझे कहा कि मेरा भी चला दो, उसने कहा मेरा भी चला दो. अपनी लॉन्च करते करते मैं दूसरों की लॉन्च करने लग गया और अपनी रुकती गई. तो ये सब चीज़ें पॉसिबल तभी हो सकी क्योंकि मुझे वर्डप्रेस समझ आ गई थी, कैसे इंस्टॉल होता है, कैसे चलता है, थीम कैसे इंस्टॉल करनी है, प्लगइन्स कैसे इंस्टॉल करने हैं. और सबसे इंपॉर्टेंट बात जो मैंने एसईओ मुझे मैं पढ़ रहा था सीख रहा था, क्योंकि विजिबिलिटी इज़ वेरी इंपॉर्टेंट. अगर आप न्यूज़ लिख लें, आप दुनिया की बढ़ती हुई न्यूज़ लिखें, लेकिन लोग पढ़ेंगे नहीं तो वो न्यूज़ नहीं है ना. बिल्कुल. न्यूज़ तो तब है जब कुछ जानेगा उसको. तो वो रीच बहुत ज़रूरी थी. तो मैंने एसईओ को भी इंटीग्रेट किया और आई फाउंड के वर्डप्रेस इज़ द बेस्ट सोल्यूशन. तो वो चीज़ बेस तो वो बनी, लेकिन जब हमने वर्डप्रेस को देखा कि ब्लॉगिंग से इवॉल्व होकर पूरा सीएमएस बन गया, मतलब कि हर तरह का कंटेंट डाल रहे हैं, फिर ई कॉमर्स भी आ गई उसके ऊपर, तो वर्डप्रेस ग्रो करते करते उसके ऊपर मार्केटिंग स्किल्स में ऐड करता गया कि मतलब आपका गोल क्या है, आपको बिजनेस है, आपको ऑडियंस चाहिए, ऑडियंस चाहिए कि आपको डिजिटल प्रेजेंस चाहिए, प्रेजेंस के लिए आपको वेबसाइट चाहिए, वेबसाइट आप जूमला में बना लेंगे, मैजेंटो में बना लेंगे. प्रॉब्लम यह है कि वो डेवलपर को आप कहेंगे, डेवलपर एक लंबा साइकिल चलाएगा, उसके पास और बड़े काम है, ठीक है, कभी उनका कुछ मसला हो जाता है, कभी वो सोए हुए होते हैं, कभी उनका दिल नहीं कर रहा होता, तो डिपेंडेंसी आ जाती है. अब बीइंग अ मार्केटर ये मुझे बड़ी चीज़ें तंग करती थी. तंग इसलिए कि हम मार्केटर्स की जॉब परफॉर्मेंस देखी जाती है कि जी कितना बिज़नेस आ रहा. अच्छा, अब बिज़नेस तब आएगा जब लोग आएंगे, लोग तब आएंगे जब वेबसाइट होगी या पेज होगा. बिल्कुल. सो ये चीज़ें इंटरलिंक थी. तो मैंने उस डिपेंडेंसी को ख़त्म किया, मैंने बहुत जल्दी सीख लिया खुद भी करना वर्डप्रेस को. और मैं जब भी वर्डप्रेस डेवलपर से काम करवाता हूँ, मैं उसे कहता हूँ कि जी भाई पेज बिल्डर लगाओ. पेज बिल्डर इसलिए लगाओ कि आप कल को हैं नहीं हैं, आपका कुछ मसला हो गया, आप किसी और प्रोजेक्ट में बिजी हो गए, आपको अब इंटरेस्ट नहीं रहा, मेरा रिजक आपकी वजह से जो है ना शायद चल रहा हो, लेकिन रुकना नहीं चाहिए. तो ये चीज़ें जब मैंने शुरू की तो हुआ ये कि अल्टीमेटली आई वॉज एबल टू पुट माई मैसेज आउट देयर. सो मार्केटिंग का रूल नंबर वन क्या है कि आपका मैसेज फ़ौरन चला जाए. सो मैंने अभी आज रात एक आइडिया आया, अभी बैठे बैठे आइडिया आया, और अभी एक कैंपेन लॉन्च करनी है. कैसे करेंगे जबका डेवलपर आपका सोया होगा, वो कहेगा जी मैं तो दो दिन बाद आपको करूँगा. हमने वर्डप्रेस में अब क्या कर सकते हैं, हम फ़ौरन ऐड वो कैंपेन वो पेज बनाते हैं, ऐड चलाते हैं, और सुबह तक वो वेबसाइट वो ट्रैफिक भी आ रही होती है. सो ये जो क्विकनेस थी ना, ये वर्डप्रेस की वजह से पॉसिबल हुई है. और इवन दो कि मैं चूँकि हबस्पॉट का कंसल्टेंट भी हूँ, मैं मार्केटिंग ऑटोमेशन, इनबाउंड मार्केटिंग, डिजिटल मार्केटिंग, ये सारे नाम बड़े फैंसी हैं. अगर आप वेबसाइट सीख डिजिटल मार्केटिंग सीखेंगे तो आपको समझ आएंगी चीज़ें कितनी ब्रॉड हैं और कितनी इसमें कितना कुछ है. सो मैं अब बेसिकली इन चीज़ की कंसल्टेंसी देता हूँ, लेकिन अल्टीमेटली एट द एंड ऑफ द डे सब चीज़ें डिपेंड कर रही होती हैं एक वेबसाइट के ऊपर. और वेबसाइट के लिए सबसे बेहतरीन टूल जो है ना वो वर्डप्रेस है. और इतना बेहतरीन है के साथ हबस्पॉट का, अगर आपको पता है जी, मार्केटिंग ऑटोमेशन का सबसे महंगा टूल है. बिल्कुल है. इसको $10,000 कम से कम आपको देने हैं सालाना सिर्फ उसको
خریدنے اس کو یوز کرنے کے, اس کے اوپر آپ کو $5,000 دینے ہیں ان کو صرف ٹریننگ کے, کیونکہ ان کی فلاسفی یہ ہے کہ اگر آپ کو چلانا نہیں آئے گا نا تو آپ فلاپ ہو جائیں گے. سو آپ کو 15,000 کا وہ ٹول بائی کرنا پڑتا ہے, اور جب وہ میرے پاس کلائنٹ وہ 15,000 کا ٹول لے کر آتا ہے, میں کہتا ہوں اس کو سائٹ پہ کر دیں, ویب سائٹ ہم اس پہ نہیں بنائیں گے, ہاں باقی چیزوں کے لیے ہم یوز کریں گے, ویب سائٹ ہم ورڈ پریس پہ بنائیں گے. زبردست. سو اب ورڈ پریس از ایٹ دا سینٹر آف آور بزنس, ٹھیک ہے نا. تو ہم جو بھی کرتے ہیں مارکیٹنگ ساری چیزیں بیس ٹیکنالوجی کے اوپر کرتے ہیں, اور ٹیکنالوجی ورڈ پریس نے بڑی آسان کر دی. زبردست. جس طرح عثمان نے کہا کہ ٹیکنالوجی ورڈ پریس نے بڑی آسان کر دی, اینڈ ورڈ پریس از ایٹ دا سینٹر آف وٹ ہی ڈز, آئی وڈ لائک ٹو سیلینٹلی آسک عثمان کہ ہمیں تھوڑا سا بتائیے گا کہ ورڈ پریس کے علاوہ کون سے ٹولز ہیں جو آپ ڈیلی یوز کرتے ہیں, اور جس سے یو آر ایبل ٹو پرفارم دیٹ فنکشن, ویدر ایز اے اسمارٹ ورکر, ویدر ایز اے فری لانسر, اور ایز این انٹرپرینور. ٹولز بہت سارے یوز کرتا ہوں. اگر میں لسٹ بنانے لگوں تو میرے 10 سال میں جتنے سینکڑوں کلائنٹ آئے ہیں ان سب کے اپنے اپنے ٹولز ہوتے ہیں. بالکل. سو ٹولس کا بیسیکلی یہ کہانی ہے کہ ہر ایک نا اپنے کمفرٹ زون میں اپنی پسند کی چیزیں یوز کرتا ہے. سو میرے لیے جو مین ٹولز ہیں نا وہ کروم براؤزر, ٹھیک ہے, اس کے اوپر کچھ ایکسٹینشنز ہیں جو ایس ای او سے ریلیٹڈ ہیں, جو اسپیڈ سے ریلیٹڈ ہیں, ٹھیک ہے, ہم چیزیں کرتے ہیں. پھر میں جی میل بہت یوز کرتا ہوں ای میلس کے لیے. پھر میرے پاس ایک ای میل ٹریکنگ کا ٹول ہے جو کہ ہم کیا کہتے ہیں جیسے ای میل ٹریکنگ سیلز میں بڑی مجھے ہیلپ ہوتی ہے, اس میں کس نے ای میل اوپن کی کس نے نہیں کی. اس کے علاوہ ہم ہب اسپاٹ یوز کرتے ہیں, ہم گوگل اینالیٹکس یوز کرتے ہیں, گوگل کے جتنے بھی آپ ٹولز یاد کر سکتے ہیں نا یا ڈھونڈ سکتے ہیں وہ سب ہم یوز کرتے ہیں. گوگل ویب ماسٹر ٹولز ہے, گوگل اینی تھنگ, گوگل از وٹ وی لائک. زبردست. گوگل کے علاوہ پھر اور بھی بڑی چیزیں ہیں, مطلب ورڈ پریس اٹسیلف از دا بگیسٹ ٹول. اس کے اوپر پلگنز آ جاتے ہیں, ٹھیک ہے, ورڈ پریس بھی ایک ایکو سسٹم بن گیا, تو پلگنز اٹسیلف ٹول بن گئے ہیں, ٹھیک ہے نا. اب ورڈ پریس کے اوپر یوز کا پلگ ان ہے, اس کی ہم کنسلٹنگ دیتے ہیں باقاعدہ, اس کو اگر ہم آپٹیمائز کریں تو کچھ $100 تو ہم اس کے صرف آپٹیمائزیشن کے لیتے ہیں. تو اٹسیلف یعنی مطلب کہ ہر چیز کی ایک سروس بن گئی ہے. زبردست. اور لوگ آپ کو تب پروجیکٹ دیتے ہیں, یا تو وہ کرنا نہیں چاہتے, ان کے پاس ٹائم نہیں ہے, یا ان کو کرنا نہیں آتا, کیونکہ یہ دو ریزنز ہیں جو آپ پرابلم سالو کرتے ہیں. تو ہم دونوں بھی بڑے تیز ہیں, اس لیے کہ ہمیں پتہ ہے کہ یار اس کو پرابلم ہے, اس کو سولوشن دے دو. اور سولوشن کیا ہے؟ بیسیکلی اس کو ہیلپ کر دو کہ بھائی آپ کو یہ ہم کر کے دے رہے ہیں. وہ ٹولز کی وجہ سے زندگی بڑی آسان ہے. اس میں ایس ای او کے ٹولز بھی ہیں, مارکیٹنگ کے ٹولز بھی ہیں. اف یو آسک می اے لسٹ تو میں بیسیکلی بنانے بیٹھوں تو میں پریشان ہو جاؤں گا کہ میں کون سا نمبر ون پہ رکھوں. ہم نہیں چاہتے کہ آپ وہ پوری لسٹ بنائیں جو آپ نے ہمیں ٹولز بتائے ہیں, دوز آر ویری امپورٹنٹ. بٹ ون لاسٹ کوشچن وچ از ویری کروشل ہماری آڈینس کے لیے, ہمارے لسنرس کے لیے, ہمارے ویورس کے لیے, وٹ از دیٹ ون ایڈوائس, کیونکہ یہ آن لائن ورلڈ میں اسٹیپ اپ کر رہے ہیں اور یہ آپ کی طرح ورڈ پریس کے سپر ہیرو بننا چاہ رہے ہیں, تو آپ انہیں کیا ایڈوائس دیں گے؟ دیکھیں میں میری جو ایڈوائس ہے نا, جو کہ میں اب میں اور بھی پڑھاتا ہوں جیسے کہ میں تعلیمز میں, وہاں بھی میں ایک ہی بات کرتا ہوں کہ فالو دی آڈینس, ٹھیک ہے. آپ کی آڈینس کہاں پہ اس کو فالو کریں, اور اس کو آسان کرنے کے لیے جو ہرڈلز ہیں اس کو ختم کرتے جائیں. سو اگر آپ بزنس لانچ کرنے جا رہے ہیں, اگر آپ ورڈ پریس سیکھ رہے ہیں, تو ایون ورڈ پریس بیچنے کے لیے بھی آپ کو مارکیٹنگ چاہیے. سو آپ پہلے ٹیکنالوجی سیکھیں گے یا اسکل سیکھیں گے, اس کے بعد اس کو ہم مارکیٹ کریں گے. تو مارکیٹنگ بھی آپ سیکھیں, لیکن ساتھ پھر آپ کو اور بھی بڑی سافٹ اسکل چاہیے, جس میں نیگوشیشن اسکلز ہیں. پوائنٹ از فالو دی آڈینس. آڈینس کہاں پہ ہے, وہ کیا مانگ رہی ہے, وہ کیسے مانگ رہی ہے, اس میں کیا ان کو کمپیٹ کر رہا ہے آپ کے ساتھ, وہ کیسے کیسے بہتر ہیں آپ سے, آپ نے کیسے اس کو بہتر بننا ہے. ایک آپ فریز لے لیں, آڈینس کے پیچھے جانا ہے اور وہاں پر آپ نے بیٹر بننا ہے. تو اگر آپ یہ کرتے رہیں گے تو الٹیمیٹلی یو ول سرپاس ایوری پرابلم. بیکاز میرے لیے سب سے بڑا اگین پرابلم یہ تھا کہاں سے کرنا ہے. پھر میں نے اپ ورک دیکھا, اس وقت اوڈس تھا, اپ ورک تو تھا ہی نہیں, اوڈس کو ای لانس لگتا. میں نے ای لانس ٹرائی کیا, آئی ڈنٹ لائک اٹ. بعد میں مرج ہو گیا, مرج ہو کے اس کا نام اپ ورک بن گیا. سو میں نے بھی ایک ہی کام کیا کہ میری آڈینس کہاں ہے. میری آڈینس گورے ہیں, آئی ایم ویری پرٹیکولر اباؤٹ مائی آڈینس, ٹھیک ہے. میں نے کچھ عرصہ یہ ڈیجیٹل مارکیٹنگ پاکستان میں لانچ کی تھی پاکستانیوں کے لیے, لیکن مجھے جب یہاں پر کام کر کے احساس ہوا کہ یہ لوگ ابھی ریڈی نہیں ہیں, کیونکہ ان کو اگر ورڈ پریس کا نہیں پتا ہے, ان کو اگر ایس ای او کا نہیں پتا, تو ان باؤنڈ مارکیٹنگ تو بہت دور کی چیز ہے. اور میں ان باؤنڈ مارکیٹنگ کر رہا تھا, تو میں دیکھتا ہوں جو ہے نا گورے وہ کہاں پہ ہیں, وہ کہاں پر آپ کو کام دے رہے ہیں, وہ کیا پسند کر رہے ہیں. جب میں آپ آڈینس کو فالو کرتا ہوں, باقی سارے سوالوں کے جواب, وہ جو پرابلمز آتی ہیں وہ کنیکٹ ہونے لگ جاتی ہیں. پھر میں ان کو سولوشن نکالتا رہتا ہوں, جس میں سے ایک پرابلم ٹیکنالوجی کا تھا جو کہ ورڈ پریس نے. زبردست. سو عثمان نے جیسے آپ کو کہا فالو دی آڈینس, جو میں آپ کو بار بار ہمارے کورس میں بھی لفظ بتاتا رہا ہوں, is about users. Users کو دیکھیں, users کو سمجھیں, users کو پہچانیں, because users are everywhere. اسلام آباد میں بھی ہیں, لنڈن میں بھی ہیں, یو ایس میں بھی ہیں. Learn from each other, learn from the world, don't be afraid to fail, and let's work together to make Pakistan the number one country in the digital economy.